बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सुहेल अहमद और आज एक न्यू वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। तो व्यूअर्स, बहुत से फ्रेंड ने फिजिबिलिटी रिपोर्ट के बारे में कहा था कि हमें मुख्तलिफ चिक्स के बारे में बता दें कि अगर हम 100 चिक्स या 500 चिक्स या 1000 चिक्स रखते हैं तो उनकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट क्या होगी। तो आज से मैं इंशाल्लाह फिजिबिलिटी रिपोर्ट कुछ बनाऊंगा। तो पहले 100 चिक्स की रिपोर्ट बनाऊंगा, उसके बाद 500 चिक्स की, 1000 चिक्स की। तो ये सारी रिपोर्ट इंशाल्लाह मैं आपको विद इन वीक और 2 वीक में यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको 100 चिक्स की फिजिबिलिटी रिपोर्ट के बारे में बताऊंगा कि अगर आप लेट्स सपोज 100 चिक्स रखते हैं तो आपको कितना मुनाफा होगा और आपको कितना खर्चा होगा, और बाकी जितने भी लवाजमात हैं वो सारे आपको बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको मुख्तलिफ बिजनेस के बारे में बताता रहता हूँ और अभी मैं लेयर्स फार्मिंग के बारे में मुख्तलिफ फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी लेके आ रहा हूँ। तो अगर लेट्स सपोज आप लेयर फार्मिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए ये फिजिबिलिटी रिपोर्ट बहुत ही फायदेमंद साबित होगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको 100 चिक्स के बारे में बताऊंगा। अब हमने 100 चिक्स लेने हैं तो मार्केट में अभी चूजे का रेट है वो मौसम के मुताबिक चेंज होता रहता है, लेकिन कभी 115 रुपए, कभी 80 रुपीज तक भी आ जाता है। तो अगर हम एवरेज लगाएं तो 90 या 100 रुपए का तकरीबन एक चूजा मिलता है। तो 100 चिक्स जो हमें मिलेंगे वो तकरीबन 9000 to 10,000 के दरमियान हमें एवरेज मिल जाएंगे। बाकी ये है कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अगर हम एवरेज जो लगाएंगे वो हमारी 9 या 10 हजार ही बनती है। अब चूजे हम घर ले आए हैं, उसके बाद हमने उनकी फीड का देखना है कि उनकी फीड का कितना खर्चा हो जाएगा। तो एक चूजा जो पहले मंथ का होता है वो तकरीबन 20 ग्राम से 25 ग्राम के दरमियान खुराक खा जाता है डेली की। तो अगर हम 100 चिक्स की डेली की फीड का देखें तो 20 × 100 2000 ग्राम बन जाती है। इट मीन्स के 2000 ग्राम 2 kg हमारी डेली की खुराक जो है वो कंज्यूम हो जाएगी। अब इसी तरह डेली की अगर हमारे पास 2 kg की लग रही है खुराक, तो महीने की हमारी कितनी खुराक हो जाती है, 2 × 30 करेंगे तो हमारे पास 60 kg आ जाता है। तो इट मीन्स के हमारी जो महीने की खुराक है 100 चूजों के लिए वो 60 kg आ जाएगी, और एक थैले में आपको पता है कि 50 kg होता है। तो हमारा तकरीबन जो खुराक का बंदोबस्त है वो अगर हम 1-1.5 थैला जो फीड का है वो ले आते हैं तो हमारा वो काम चल जाएगा। अब उसकी प्राइस क्या होगी, तो हमारे पास जो फीड की एक बोरी होती है वो हमें मिल जाएगी तकरीबन 2200 या 2300 के दरमियान। आजकल फीड वैसे भी महंगी हुई है, तो अगर आप 1-2 फीड की बोरी लेते हैं तो उससे वो इतना कम भी नहीं करते। तो 2300 रुपए की अगर हम 50 kg फीड लगाएं तो हमें 60-70 kg जो है वो तकरीबन 3000 से 3500 तक के दरमियान हमें पड़ जाएगी। अब हमारा जो फर्स्ट मंथ का खर्चा है वो हमने 10,000 के चिक्स लाए थे और ये 3500 रुपए के हमारी जो है फीड आ गई है। तो ये कितना खर्चा हो गया, हमारा तकरीबन 13,500 खर्चा आ चुका है। और इसके अलावा वैक्सीन वगैरह भी करवा दिया है। तो 100 चिक्स के लिए जो वैक्सीन वगैरह होगी, इसके अलावा किसी दवाई वगैरह की जरूरत पड़ती है, कभी पड़ती है कभी नहीं पड़ती, लेकिन हमने यहाँ पे थोड़ा बहुत लिख लेना है ताकि हमें वो जितना भी खर्चा है वो हमारे पास यहाँ पे फिजिबिलिटी रिपोर्ट में हमारे पास होनी चाहिए। थोड़ा बहुत खर्चा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन कम और बेश आपका खर्चा तकरीबन इतना ही, इसी के लगभग ही होगा। तो अब 13,500 तक हमारी फीड आ चुकी है। वैक्सीन जो है हमारी वो 100 चिक्स के लिए बहुत हुआ तो 200-300 रुपए की होगी, और अद्वियात वगैरह भी हम 200-300 की कर लेते हैं। तो ये हमारा तकरीबन 14,000 रुपया खर्चा पहले महीने आ चुका है। अब दूसरे महीने में आते हैं, तो दूसरे महीने में जो एक चिक है वो हमारा तकरीबन 40 ग्राम से लेके 50 ग्राम के दरमियान खुराक खा जाता है। तो इट मीन्स के 100 चिक्स जो है वो हमारे डेली के अगर हम देखें तो वो 4000 ग्राम से लेके 5000 ग्राम के दरमियान खुराक खा जाएंगे। तो 4000 ग्राम से 5000 ग्राम तक हमारे पास जो खुराक बनती है वो 4 kg से 5 kg तक बन जाती है डेली की खुराक। तो अगर हम इसकी मंथली खुराक को काउंट करते हैं तो 4 × 30 या 5 × 30 करते हैं तो ये हमारे पास आ जाती है 120 से 150 के दरमियान लगभग कुछ हमारी फीड जो है वो लग जाएगी दूसरे मंथ में। तो अगर हम 150, क्योंकि खुराक थोड़ी बहुत ज़्यादा भी होगी तो हम 150 ही सपोज कर लेते हैं। तो अगर हम 150 डिवाइड बाय 50 करते हैं, क्योंकि एक जो बोरी है खुराक की वो 50 kg होती है, तो ये हमारी तकरीबन दूसरे मंथ में हमारी जो फीड की बोरियां हैं वो 3 बोरियां लग जाएगी।
تو اب ایک بوری کیونکہ 2300 کی ہے تو 3 بوریاں ہمارے پاس یہ تقریباً 7,000 روپے کی ہمارے پاس یہ بھی آ جائے گی. اور اس کے علاوہ ویکسین کا اگر ہم خرچہ کرتے ہیں تو یہ 500 سے 1000 کے درمیان، کیونکہ آپ تھوڑے بہت چوزے بڑے ہو رہے ہیں تو بیماریاں آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں، کچھ ادویات کی بھی ضرورت پڑے گی، تو 500 سے 1000 کے درمیان ہم ویکسین کا خرچہ اور جو ادویات وغیرہ کا خرچہ ہے وہ ہم یہاں پہ رکھ لیتے ہیں. تو 14,000 ہمارا پہلے مہینے میں خرچہ ہو چکا تھا. اس کے علاوہ 7,000 فیڈ کا خرچہ جو کہ دوسرے مہینے میں ہوا ہے، اور ساتھ ہی ویکسین کا ہمارا 500 سے 1000 کے درمیان جو ادویات وغیرہ بھی آئیں گی وہ سارا ہم یہ خرچہ ملا دیتے ہیں. تو یہ تقریباً ہمارا 21,000 سے 22,000 کے درمیان خرچہ بن چکا ہے. اب آ گیا ہے تیسرا مہینہ. اب تیسرے مہینے میں جو چوزا ہے ایک، وہ آپ کا 70 گرام سے لے کے 80 گرام تک کے درمیان آپ کا جو فیڈ ہے وہ کھا جاتا ہے. تو 100 چکس کی جو فیڈ ہوگی وہ تقریباً 7,000 سے لے کے 8,000 گرام کے درمیان آ جائے گی. اٹ مینس کہ یہ 7 کے جی سے لے کے 8 کے جی تک آپ کی ڈیلی کی خوراک کنزیوم ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. تو اب اگر ہم مہینے کا خرچہ کرتے ہیں 7 × 30 تو یہ ہمارا تقریباً بن جاتا ہے 210 کے جی ہمارا بن جاتا ہے. تو اس کو اگر ہم 50 پہ ڈیوائڈ کریں گے تو یہ ہمارا تقریباً 4 فیڈ کی بوریوں سے لے کے 4.25 کے درمیان 4.5 کے درمیان آپ کی فیڈ کی بوریاں جو ہے وہ لگ جائے گی. اب ایک فیڈ کی بوری کی قیمت 2300 ہے، تو 4 سے 4.5 فیڈ کی بوریاں جو ہے وہ ہمارا تقریباً خرچہ آ جائے گا 9 سے 10,000 کے درمیان ہمارا خرچہ فیڈ کا آ جائے گا. اسی طرح ویکسین کا خرچہ تقریباً وہی رہے گا 500 سے 1000 کے درمیان اگر آپ کی مرغیاں بہت زیادہ بیمار نہیں ہوتی. ویسے لیئر فارمنگ میں یہ ہوتا ہے کہ لیئر جو آپ کی اسپیشل یہ نسل کی مرغی ہے یہ بہت ہی کم بیمار ہوتی ہے اور بہت ہی کم مرتی ہے. اگر آپ اسپیشلی ویکسین وغیرہ ٹائملی کرواتے رہے تو یہ ان کے مرنے کے چانسز بہت ہی کم ہوتے ہیں. اگر آپ وہ ویڈیوز وغیرہ بھی دیکھیں، باقی آپ پولٹری فارم میں جا کے بھی وزٹ کریں تو آپ کو 2 یا 3% جو بتاتے ہیں کہ اتنی مرغیاں ہماری مر جاتی ہیں. اس کے علاوہ جو مرغیاں ہیں وہ باقی صحت مند رہتی ہیں. تو ان میں مرنے کے چانسز بہت کم ہیں اور ان میں نقصان کے چانسز بھی بہت کم ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ ویکسین وغیرہ دوائیاں وغیرہ وہ آپ نے ٹائملی ان کو دیتے رہنا ہے. تو اب یہ ہمارا جو تیسرے مہینے کا خرچہ ہے وہ تقریباً ہمارا 10 سے 11,000 کے درمیان یہ خرچہ تیسرے مہینے کا آ جائے گا. تو اب ٹوٹل خرچہ جو ہمارا تیسرے مہینے تک آ چکا ہے وہ ہمارا دوسرے مہینے تک ہمارا تقریباً 22,000 ہوا تھا اور 11,000 اس مہینے کا ہم ملا لیتے ہیں تو یہ ہمارا تقریباً 33,000 خرچہ تیسرے مہینے تک آ چکا ہے. اب آ گیا چوتھا مہینہ. اب چوتھے مہینے میں مرغیاں فل اپنی جوبن میں آ چکی ہوں گی. اب وہ فل خوراک کھائے گی جتنی ایک مرغی خوراک کھاتی ہے. اب وہ تقریباً ایک مرغی بننے کی عمل کے درمیان آ چکی ہوتی ہے. تو آپ چوتھے مہینے میں چوزا تقریباً آپ کا 90 گرام سے لے کے 100 گرام تک ایک چوزا آپ کی جو خوراک ہے وہ کھا لیتا ہے. تو اب اگر ہم 100 چکس کی کرتے ہیں تو وہ آپ کا تقریباً 2 کلو سے لے کے 10 کلو تک کی خوراک جو 100 چکس ہے وہ آپ کی ڈیلی کی کھا جایا کرے گی. تو اب آپ کے اگر مہینے کے خرچہ دیکھیں تو آپ اگر 10 × 30 کرتے ہیں تو یہ آپ کا 300 کے جی مہینے کی خوراک کھا جائے گی. اب میں ویسے 30 ڈیز کا مہینہ بنا رہا ہوں تو کبھی کبھی 31 ڈے تک بھی مہینہ چلا جاتا ہے تو یہ تھوڑا بہت خوراک سے تھوڑی بہت اوپر نیچے ہوتی رہے گی. لیکن لگ بھگ تقریباً آپ کا خرچہ یہی کچھ ہوگا اور اسی طرح کا آپ کو منافع بھی ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. اب چوتھے مہینے میں آپ کو تقریباً 6 بوریاں چاہیے ہوگی خوراک کی. تو اب 6 بوریاں تقریباً آپ کی آ جائے گی 14,000 سے 15,000 کے درمیان. اور باقی ویکسین کا خرچہ تقریباً وہی ہوگا 1,000 روپے تک. تو یہ آپ 15,000 اگر آپ رکھ لیتے ہیں چوتھے مہینے کا خرچہ تو یہ آپ کا تقریباً بن جاتا ہے 48,000 تک. آپ کا ٹوٹل خرچہ چوتھے مہینے تک بچ چکا ہے. تو اب 5واں مہینہ جب سٹارٹ ہوگا تو مرغیاں جو ہے آپ کی وہ کچھ نہ کچھ انڈے دینا سٹارٹ ہو جائیں گی. لیکن وہ انڈے اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ وہ دکاندار گیا تو نہیں لیتے. لیکن اس کا یہی ہوتا ہے کہ آپ گھر میں یا فیملیز میں اس کو ڈیوائڈ کر دیں. ٹھیک ہے کیونکہ آپ نے نیا بزنس سٹارٹ کیا ہوا ہے چلو فیملی والے بھی خوش ہو جاتے ہیں فرینڈ وغیرہ کو دے دیں. تو وہ چھوٹے چھوٹے انڈے یہ ہے کہ بس آپ گھر میں کھا سکتے ہیں. لیکن 5ویں مہینے کے اینڈ میں تقریباً کچھ مرغیاں جو ہے وہ فل سائز کا انڈا دینا سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو 5ویں مہینے میں اب تقریباً چوتھے مہینے کا جو خرچہ ہمارا ہوا تھا اب آگے جتنے بھی مہینے آگے چلیں گے مرغیوں کے وہ تقریباً خرچہ آپ کا تقریباً سیم ہی رہے گا. لیکن یہ ہے کہ انڈے جو ہے وہ آہستہ آہستہ ان کا سائز جو ہے وہ فل ہوتا جائے گا. تو اب 5ویں مہینے کے اینڈ پہ اگر ہم لیٹس سپوز کچھ کرتے ہیں کہ آخری 10 دنوں میں جو کچھ مرغیوں نے انڈے دیے سپوز کر لیتے ہیں کہ آپ کو ان میں سے جو وہ انڈے آپ نے بیچے ہیں تو وہاں سے آپ کو 4-5 ہزار روپیہ منافع ہو گیا ہے.
تو اب آپ کا 4th منتھ تک جو ہے وہ 48,000 لگ چکا تھا. 5ویں منتھ میں بھی آپ کا تقریباً 14,000 سے 15,000 کے درمیان جو ہے خرچہ ہو جائے گا. تو یہ آپ کا تقریباً 63,000 کا جو خرچہ ہے وہ 5ویں مہینے تک بن جاتا ہے. اور 5ویں مہینے میں آپ کو تقریباً 4-5 ہزار روپے کا منافع ہو جائے گا. تو وہ آپ نے ساتھ اب دیکھتے رہنا. اب آپ کا منافع کا سیزن سٹارٹ ہونے والا ہے. اب آپ کا آہستہ آہستہ مرغیاں جو ہے وہ خرچہ خود پہ اٹھا لے گی اور آپ کو آہستہ آہستہ منافع دینا سٹارٹ ہو جائے گی. تو چھٹے مہینے میں اگر ہم آتے ہیں تو دوبارہ آپ کا وہی 14,000 سے 15,000 کے درمیان خرچہ ہوگا. تو یہ آپ کا چھٹے مہینے میں آپ کا خرچہ تقریباً بن جائے گا 63,000 پہلے ہمارا ہوا تھا اور 14,000 15,000 ہم یہاں پہ اگر ہم رکھتے ہیں تو یہ آپ کا 78,000 تک چھٹے مہینے تک کا خرچہ ہو جائے گا. اور اگر ہم 5ویں مہینے کا جو 5,000 ہمارے پاس منافع ہوا تھا وہ ہم نکال لیتے ہیں, ہمارے پاس چھٹے مہینے تک کا جو خرچہ ہے وہ 73,000 کے درمیان بن جاتا ہے. اور چھٹے مہینے میں اب آپ کو صحیح منافع ہونا سٹارٹ ہوگا. اب ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ آپ کی 3-4 مرغیاں مر گئی ہیں, کسی وجہ سے بھی مر سکتی ہیں. پہلی دفعہ آپ کیونکہ 100 چکس کا ایک وہ بزنس سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو اتنا ایکسپیرینس بھی نہیں ہوگا, تو کچھ نہ کچھ مرغیاں سٹارٹنگ میں مر جائیں گی. تو آپ ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ 4-5 مرغیاں جو ہیں وہ آپ کی مر گئی ہیں. اس کے علاوہ باقی یہ بھی ہے کہ کچھ مرغیاں آپ کے انڈے نہیں دیں گی, وہ ٹائملی انڈے نہیں دیتی, 2-3 ماہ کے بعد وہ انڈے دینا سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ آپ کے 100 چکس میں سے جو آپ کو انڈے بچتے ہیں وہ 90 ایگز جو ہے وہ آپ کو ڈیلی کے مل رہے ہیں. تو یہ اب ہمارے پاس تقریباً 7.5 درجن انڈے ڈیلی کے آ رہے ہیں. تو 7.5 درجن انڈے جو, کیونکہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ آپ نے یہ چکس کم رکھتے ہیں اور ایسے سیزن میں رکھتے ہیں کہ آپ کے انڈے جو مرغیاں دینے والی انڈے تیار ہو جائے, تقریباً ستمبر اکتوبر کے درمیان تیار ہو جائے. اس وقت آپ کو جو انڈوں کا ریٹ ہے وہ آپ کو تقریباً ایوریج 100 روپیز کے درمیان آپ کا 1 درجن کا جو ہے وہ انڈے بک جاتے ہیں. تو اب اگر ہم ڈیلی کا منافع دیکھیں تو ہمیں تقریباً 750 روپیہ ڈیلی کا جو ہو رہا ہے. تو اگر ہم مہینے کا دیکھتے ہیں کہ مہینے کے ہمارے کتنے کے انڈے بک جائیں گے, تو یہ ہمارے تقریباً 750 ملٹیپلائڈ اگر آپ 30 کرتے ہیں تو یہ آپ کے 2200 2250 کے درمیان اس طرح کچھ آپ کا فگر آ جاتی ہے. وہ آپ کیلکولیٹر سے سارا کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی یہ ہے کہ انڈے کچھ ٹوٹ جاتے ہیں, کچھ تھوڑا بہت آپ کا نقصان ہو سکتا ہے, لیکن کم و بیش آپ کا جو منافع ہے وہ اسی کے درمیان کچھ نہ کچھ ہوگا. اب آپ کا چھٹے منتھ میں جو آپ کا خرچہ آیا تھا وہ تقریباً 14,000 سے 15,000 کے درمیان آیا تھا, اور آپ کے جو انڈے بکتے ہیں وہ آپ کے تقریباً 22,500 کے بک جاتے ہیں. اب آہستہ جب چوزے جو ہے مرغیاں بن جاتی ہیں اب ان میں بیماریوں کا خرچہ کم ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو ہم جو ویکسین کا خرچہ تھوڑا بہت کر لیتے ہیں. ویسے تو 250 سے 300 کے درمیان ویکسین آپ کی مل جاتی ہے اچھی, لیکن ہم چلو فی الحال 500 کا مہینے کا خرچہ ویکسین کا کر لیتے ہیں. تو ہم منتھلی یہ سپوز کر لیتے ہیں کہ جو ہمارا خرچہ ہے وہ 14,500 ہے اور جو ہمارا منافع ہو رہا ہے وہ 22,500 ہو رہا ہے. تو اب ہمیں منتھلی کتنا بچنا سٹارٹ ہو گیا ہے, ہمیں منتھلی تقریباً 8,000 تک جو ہے وہ پیسے بچنا سٹارٹ ہو گئے. تو اب ہمارا جو پہلے 5-6 مہینے تک ہمارا جو خرچہ تھا وہ 73,000 ہمارا خرچا ہوا تھا. اب چھٹے مہینے سے ہمیں منافع ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے, 8,000 ہمیں چھٹے مہینے میں منافع ہوا ہے. اسی طرح 7ویں مہینے بھی ہمارا لگ بھگ تقریباً یہی خرچہ ہوگا, یہی ویکسین کا خرچہ ہوگا اور تقریباً اتنا ہی منافع ہوگا. تو اب ہم سپوز کر لیتے ہیں کہ ہر مہینے میں 8,000 روپیہ جو منافع ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے. تو آپ 100 مرغیوں کا اتنا کوئی دیکھ بھال کا بھی کام نہیں ہے, جسٹ آپ نے گھر کی چھت پہ بھی رکھی ہوئی ہیں تو آپ آرام سے رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اگر آپ گاؤں وغیرہ میں رہتے ہیں تو پھر تو ایسا کوئی پرابلم بھی نہیں ہے, آپ وہاں پہ کھلی جگہ ہوتی ہے تو وہاں پہ آپ آرام سے ایزیلی رکھ سکتے ہیں. تو اب یہ 8,000 روپیہ سمجھ لیں کہ آپ کا مفتے میں آ رہا ہے. جو سٹارٹنگ میں آپ نے تھوڑا بہت خرچہ کیا ہے اس کے بعد اب یہ آپ کا ہر منتھلی آپ کا 8,000 روپیہ مفت کا آپ کے پاس آنا سٹارٹ ہو گیا ہے. تو اب آپ یہ اگر چاہتے ہیں کہ جو ہمارا سٹارٹنگ میں ہم نے خرچہ کیا تھا وہ تقریباً برابر آ جائے, تو اب اگر ہم 5ویں مہینے تک کا خرچہ دیکھتے ہیں تو وہ ہمارا تقریباً ہوا تھا 60,000 کے لگ بھگ کچھ ایسا خرچہ ہوا تھا. اور باقی ہمیں کچھ 5ویں مہینے میں منافع بھی ہو گیا تھا 5,000. تو ہمارا جو خرچہ تقریباً 55 سے 56 کے درمیان ہمارا جو پہلا 5ویں مہینے خرچہ ہوا تھا وہ تقریباً لگ بھگ یہی خرچہ تھا. تو اب ہمیں ہر منتھ میں 8,000 منافع ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے. تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو خرچہ ہے وہ برابر کب آئے گا. تو وہ اگر ہم 8 ملٹیپلائی 6 کر لیتے ہیں 48,000, 8 ملٹیپلائی 7 کر لیتے ہیں تو 56,000.
तो अब ये हमारा तकरीबन 7 मंथ आगे लगेंगे। वैसे तो हमारा ये 8,000 तकरीबन हर महीने का खर्चा आ रहा है। स्टार्टिंग से हम जो खर्चा हमने किया है वो हम अगर नहीं देखते तो मंथली हमें 8,000 बचना स्टार्ट हो गया है। अदरवाइज ये है कि अगर हम बराबर करना चाहते हैं खर्चे को तो ये तकरीबन हमारा 6 से 7 माह लगेंगे। आगे जब मुर्गियां अंडे देंगी तो हमारा खर्चा जो है स्टार्टिंग में वो हमारा तकरीबन 0 के बराबर आ जाएगा। इट मीन्स कि हमने अभी कुछ लगाया भी नहीं है और ना ही हमने कुछ गेन किया है। अब लेयर की जो मुर्गियां हैं वो हमारी तकरीबन 1.5 से 2 साल तक के दरमियान अंडे देती है। तो अगर लेट्स सपोज एक मुर्गी जो है वो 1.5 साल तक अंडे देती है तो पहले 6 महीने तो हम मुर्गियों के निकाल देते हैं कि उन्होंने जो अंडे दिए वो तो आपका जो स्टार्टिंग में खर्चा हुआ था वहां पे ही वो सारा उसको इक्वल करने में लग गया। अब जब बाकी साल जो वो अंडे देगी, साल या 1.5 साल, वो आपका मुनाफा ही मुनाफा है। तो अगर हम सपोज कर लेते हैं कि 12 महीने से वो 18 महीने के दरमियान अंडे देती है तो हम एवरेज लगा लेते हैं कि 15 महीने तक एक मुर्गी आपके अंडे दे देगी। तो 15 × 8 अगर हम करते हैं तो ये हमारा तकरीबन 1,20,000 के दरमियान हमारा जो है वो आपको बचत हो जाएगी। सिर्फ 100 मुर्गियां रखने से आपको 1,20,000 के दरमियान बचत होना स्टार्ट हो जाती है। तो ये एक अच्छा खासा नफे वाला कारोबार है। और लेयर के मुर्गियों के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि ये मरती भी बहुत कम है और इनमें बीमारी के चांसेस भी बहुत कम होते हैं। अगर आप वैक्सीन वगैरह, अद्वियात वगैरह आप प्रॉपर्ली इनको टाइमली देते रहे तो इनके मरने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। सिर्फ 100 मुर्गियां आप घर की छत पे रख सकते हैं। अगर आप ऐसे आपके पास खुली जगह है तो वहां पे आप रख लें। कोई इनका खास इतना वो देखभाल वाला भी काम नहीं है। जस्ट सुबह फीड डाल दें, शाम को फीड डाल दें। बाकी पानी आप अगर रेगुलरली चेंज करते रहे तो अच्छी खासी आराम से खुद पल जाती है। इतना कोई ज्यादा टेंशन वाली बात भी नहीं होती और ना ही देखभाल इनकी करनी पड़ती है। और अगर आपको मुफ्त का 1 लाख 1.25 लाख बच रहा है तो फिर आपको क्या चाहिए। तो बाकी अगर वीडियो पसंद आई हो, इसी तरह की फिजिबिलिटी रिपोर्ट अब मैं नेक्स्ट जो बनाऊंगा वो 500 चिक्स की होगी, फिर 1000 चिक्स की। इसी तरह मैं जो भी साथ साथ अगर आप किसी और फिगर पे फिजिबिलिटी रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो वो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। मैं इंशाल्लाह जैसे ही मुझे पॉसिबल हुआ, टाइम मिला तो मैं वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी बना दूंगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक लाजमी कीजिए ताकि मेरी भी हौसला अफजाई हो जाए। एक लाइक करने से आपका कोई पैसा नहीं लगता, लेकिन यह है कि जो वीडियो क्रिएटर है उसकी हौसला अफजाई हो जाती है कि चलो यार कि मैं जो वीडियो बनाई है, मेहनत की है, वो लोगों को पसंद आ रही है। और बाकी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए, बिजनेस पॉइंट से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए, जस्ट यही चिक्स के बारे में नहीं बाकी बिजनेस भी जो है उनके बारे में भी साथ साथ मैं डिस्कस करता रहूंगा। तो चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको वीडियो टाइमली मिलती रहे और बेल आइकन पे आप क्लिक कर देंगे तो जो ही मैं लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूंगा वो आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।